बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 27 मई और पीर का दिन है। 3 सवालात आज बड़े पूछे जा रहे हैं। एक ये कि इमरान खान साहब को ऐसे मौके के ऊपर कि जब अली अमीन गंडापुर की तवात्तर के साथ आर्मी चीफ से मुलाकात भी होती है, वज़ीर दाखिला से भी होती है, फिर इमरान खान से होती है और फिर वापस आके दोबारा वो वज़ीर दाखिला से मुलाकात कर रहे हैं और बहुत सी पैगाम रसानी भी कहा जा रहा है इसके अंदर चल रही है। तो ऐसे मौके पे इमरान खान को हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के हवाले से ये बयान क्यों देना पड़ा, जिसमें उन्होंने ये कहा कि तमाम पाकिस्तान के शहरियों को कि आप हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट ज़रूर पढ़ें और इसमें देखें कि गद्दार जो है कि वो यह्या खान था जनरल या शेख मुजीबर रहमान था। और ये इमरान खान का जो अपना ट्विटर एक्स अकाउंट है वहाँ से भी ये पैगाम जारी किया गया और फिर उसके साथ एक वीडियो क्लिप भी तैयार किया गया जिसके अंदर बहुत सी चीज़ों का कंपैरिजन किया। तो ऐसे मौके के ऊपर ये इमरान खान साहब ने क्यों ये पैगाम छोड़ा और ये पैगाम आवाम के लिए और इसके साथ साथ सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और इस हुकूमत के लिए भी वो क्या पैगाम दे रहे हैं, एक ये बड़ा अहम सवाल है। दूसरा सवाल जो है कि अचानक आज शाम को वफाकी हुकूमत ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से यह ऐलान किया गया कि 28 मई को जो यौम तकबीर पाकिस्तान ने 1998 के अंदर 28 मई को एटमी धमाके किए थे, तो आज 26 साल के बाद अचानक हुकूमत पाकिस्तान को याद आया कि हम इस रोज़ को जो यौम तकबीर मनाते हैं यहाँ पर मुल्क भर में आम तातील का ऐलान कर दिया। और ये 26 साल के बाद अचानक क्यों ख्याल आया और जो बड़े अहम तरीन केसेस थे इस तारीख को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जिनकी समाअत होनी थी वो कौन से थे और हुकूमत उन केसेस की समाअत से क्या भाग रही है या उन केसेस की शिकस्त देखते हुए हुकूमत मज़ीद वक्त हासिल कर रही है या फिर वाकई उनको एटमी ताकत बनने की इतनी खुशी है कि पूरे मुल्क के अंदर तमाम कारोबार ज़िंदगी जो है वो बंद कर दिया। और ये अंदाज़ा किए बगैर ही कि पाकिस्तान की मीशत पहले ही जो इतनी कमज़ोर है वो इस सारी सूरत हाल के अंदर एक दिन का कारोबार बंद होने से मज़ीद कितनी जो है कि वो कमज़ोर हो सकती है। तो एक दूसरा ये बड़ा अहम सवाल है। तीसरा जो बड़ा अहम सवाल जो आज बहुत से ज़हनों में फिर रहा है और वो भी आज शाम को अचानक एक सदारती हुक्मनामा जारी होता है और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले कायम मक़ाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी जो खुद नैब के विक्टिम रहे हैं, जो खुद नैब कानून से मुतासर हुए हैं, उन्होंने इलेक्शन एक्ट और जो नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया है। और इसमें इंटरेस्टिंगली जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के क़याम से मुताल्लिक़ है। इस वक्त आपको देखें इस्लामाबाद में इलेक्शन ट्रिब्यूनल कायम हो चुका है, वो उसने नोटिस जारी किए हुए हैं, समाअत चल रही है। सिंध के अंदर, केपी के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर इलेक्शन ट्रिब्यूनल कायम हो चुके हैं, उनकी समाअतें चल रही हैं। पंजाब के अंदर अभी ये तनाज़ा चल रहा है। तो सिर्फ क्या पंजाब के लिए जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की सदारती हुक्मनामे के ज़रिए से वो ये कहा जा रहा है कि वहाँ पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर हाज़िर सर्विस हाई कोर्ट के जजेस के अलावा रिटायर्ड जजेस जो हैं उनको भी लगाया जा सकता है। तो ये मामला आपको जो हमने कहा कि आप देखें कि 28, 29, 30 को कौन से अहम केसेस हैं, छुट्टी क्यों दी गई और फिर इमरान खान ने वो क्यों मामला जो है हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का उठाया और फिर ये सदारती हुक्मनामा जिसमें एक तरफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल के हवाले से तरमीम की जा रही है और दूसरी तरफ नैब कानून में तरमीम की बात की जा रही है। और वो सिर्फ और सिर्फ जो जिस्मानी रिमांड होता है किसी भी मुलजिम का, जो पहले एक ज़माने में तरमीम करके 90 दिन किया गया, फिर उसको तरमीम की गई तो 14 दिन पे लाए गए, उसको चैलेंज किया, पीटीआई ने उसको कलअदम करार दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। पीडीएम की हुकूमत ने उस कानून को दोबारा बहाल करने के लिए जो है कि अपील की हुई है और उसकी 2 रोज़ बाद समाअत है। और इसी अपील के दौरान जो वो 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड था इसको एक और सदारती हुक्मनामे के ज़रिए से 30 दिन तक कर दिया गया था, अब उसको बढ़ाकर 40 दिन तक किया गया है। और नैब अफसरान जो मुकदमात कायम करेंगे और अगर वो मुकदमात गलत साबित हुए तो नैब अफसरान के बारे में ये इस कानून के अंदर था कि उनको 5 साल की सज़ा दी जाएगी, उसको कम करके 2 साल किया गया। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देखें तो आपको जुड़ी हुई दिखाई देती हैं। इमरान खान को मालूम है कि शाह महमूद कुरैशी को अभी 9 मई के मुकदमात में 1 साल के बाद जो है कि उनको गिरफ्तारी मांगी गई और डाली गई है कि जब से वो 1 साल से आप देख रहे हैं कि वो उस दिन कराची में थे 9 मई को, उसके बाद कई केसेस के अंदर पकड़े गए, फिर साइफर के अंदर उनको सज़ा हुई, वो अंदर भी हुए, उनकी ज़मानत भी हुई, लेकिन उनको नहीं छोड़ा गया। और अभी जो है कि ये जो गिरफ्तारी डाली गई इसका मतलब है कि हुकूमत जो है कि वो नहीं चाहती कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को छोड़ा जाए। और आपको याद होगा कि ये मुतअद्दिद बार इमरान खान शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जनरल बाजवा ने उनको धमकी दी थी कि अगर वो पीछे नहीं हटेंगे तो फिर उनको
سائفر کیس کے اندر جس قسم کی سزائیں دی جائیں گی اور پھر عمر قید کی سزائیں دی جائیں گی اور بڑا انہوں نے دھمکیاں بھی دی تھی، تو وہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی۔ عمران خان کو یہ معلوم ہے کہ ان کے خلاف غداری کا مقدمہ اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں کہ وہ حکومت جو پنجاب کیبنٹ نے بھی جس چیز کی اپروول دی کہ اس قسم کی چیزیں جو ہے لانچ کی جا سکتی ہیں، تو اس لیے عمران خان نے اس سے پہلے کہ حکومت الزام لگائے کہ آپ غدار ہیں اور آپ نے یہ سب کچھ کیا، جن تناظر میں ان کے آرٹیکل اور اس کے تناظر کو بات کریں تو عمران خان نے یہ کہا کہ قوم خود دیکھ لے کہ غدار کون ہے، کہ اب نون لیگ جو ہے کہ اس موقع کے اوپر جو ہے اس کو بڑا اچھال رہی ہے، ان کے جو پنجاب کے اندر ہوں یا مرکز کے اندر جو ترجمان ہو پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں کہ جناب دیکھیں شیخ مجیب الرحمان کا حوالہ دینا، سکوت ڈھاکہ کا حوالہ دینا، اور یہ وغیرہ محب وطن کے اوپر سوال اٹھایا جا رہا ہے، لیکن شاید نون لیگ بھول رہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب خود جب زیر اطاعت تھے اسٹیبلشمنٹ نے ان کو اقتدار سے نکالا، دھکا دیا، پھر ملک سے باہر جانے پہ بھی مجبور ہوئے، ان کو سزائیں دی گئیں، تو اس وقت بھی اگر نواز شریف صاحب کو دیکھیں کہ جو ان کی پریس کانفرنس ہوتی تھی، جو میڈیا انٹریکشن ہوتا تھا، اس کے اندر وہ شیخ مجیب کا، سکوت ڈھاکہ کا، 1971 کے الیکشن کا کیا حوالہ دیا کرتے تھے، تو یہ چیزیں جو ہے کہ تاریخ کا حصہ ہیں، اس سے تو منہ نہیں موڑا جا سکتا۔ عمران خان نے پری ایمپٹ کیا کہ حکومت اور یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، تو اس لیے انہوں نے قوم کو پہلے بتا دیا کہ آپ خود فیصلہ کریں کہ کون غدار ہے، کون محب وطن تھا، کس کا مینڈیٹ چوری کیا گیا، کس کو اقتدار سے دور رکھا گیا، اور جنہوں نے اقتدار کے اوپر قبضہ کیا ماضی میں بھی اور ابھی بھی، وہ کیا پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، کیونکہ اس وقت بھی عوام کے مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا گیا تھا اور پاکستان کو پھر 2 لخت ہونا ہو گیا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے کہ انہوں نے یہ پری ایمپٹ کر لی اور پھر انہوں نے اس چیز کو پبلکلی جو ہے کہ بتا بھی دیا، اور یہ سارا کچھ چرچا ہوا، بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید بیہائنڈ دا سین بہت سی کچھ چیزیں چل رہی تھی اور اس میں کچھ کوشش کی جا رہی تھی کہ گیو اینڈ ٹیک کیا جا سکے، کچھ چیزیں طے کی جا سکیں، اعصابی جنگ مسلسل چل بھی رہی ہے ساتھ ساتھ۔ تو عمران خان کے اس حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کے حوالے سے جو انہوں نے ٹویٹ کیا اور اس کے اوپر جو اس آج تمام دن جو ہے کہ اس کے اوپر بحث و مباحثے ہوتے رہے، اس کے تناظر میں پھر شام کو جو ہے کہ یہ حکومت کی طرف سے 2 جواب دیے گئے عمران خان کے خلاف کارروائی کے حوالے سے۔ ایک تو 28 مئی کی جو چھٹی کی گئی، آپ کو یاد ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 28 مئی کو 2 بڑے اہم کیسز، ایک تو سائفر کیس کی سماعت مکمل ہونی تھی، فیصلہ محفوظ ہونا تھا، اور پھر اگلے 2-4 دن یا 1 ہفتے کے اندر فیصلہ سنایا جانا تھا۔ اب جو ہے کہ یہ سماعت نہیں ہوگی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی عام تعطیل ڈکلیئر کر دی گئی ہے۔ اب اس کی نئی ڈیٹ جو ہے کہ ممکن ہے ہفتہ 5 دن 7 دن بعد کیا ہوتی ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے کہ وہ نیکسٹ ویک کے حوالے سے کوئی ڈیٹ مقرر کرے گی، تو اس لیے 1 ہفتہ اس کو مل گیا، اور اگر اس وقت جا کے فیصلہ محفوظ ہوگا تو پھر کیا وہ 1 اور ہفتہ بعد فیصلہ آتا ہے، تو یہ 2 جون تک معاملہ جا سکتا ہے۔ اور دوسرا معاملہ NA-48 کے الیکشن ٹریبونل میں تمام کاغذات مانگے گئے تھے، اور یہ کہا گیا تھا کہ جناب اس میں فارم 45-47 الیکشن کمیشن کو کھا دیں، امیدواروں کو کھا دیں، ROs کو واپس ان کو طلب کیا گیا، اس کے علاوہ جو امیدوار جتنے تھے ان سب کو کہا گیا کہ اپنے بیانات، حلفیہ بیان اور یہ ریکارڈ فراہم کریں، اور جو نہیں کرے گا اس کے گرفتاری کے احکامات بھی دیے جانے تھے، اب وہ سماعت بھی نہیں ہوگی۔ تو یہ معاملہ آپ کو الیکشن ٹریبونل، انتخابی نتائج کی بحالی، اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ آپ کو یہ کیس جو ہے کہ سائفر کا اس سے بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ صدارتی حکم نامے کا 2 پہلو جو ہے کہ الیکشن ٹریبونل پنجاب کے اندر صرف جو ہے کہ معاملہ اس وقت پھنسا ہوا ہے، اور پنجاب حکومت جو ہے اور پیپلز پارٹی PMLN جو ہے کہ اپنے مرضی کے ججز جو ہیں وہ لگانا چاہتے ہیں، لیکن لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے جو نام دیے ان کی تقرری نہیں کی جا رہی، اور الیکشن کمیشن کی ایک پارٹی بنا ہوا ہے اور وہ PMLN بھی اس پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے، اس لیے وہ بھی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر رہے اور کہہ رہے ہیں جی کہ آپ ہمیں نام بھیجیں یا پینل بھیجیں، اس کے اندر سلیکشن کریں گے۔ تو اب یہ جو ترمیم کی گئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی مرضی کے اگر سرونگ ججز نہیں بھی ہیں تو اپنی مرضی کے جو ہے کہ معاملات جو ہیں یا وہ جج مقرر کیے جائیں، اور اب یہ کنسلٹیشن پروسیس کمپلیٹ ہو چکا ہے پنجاب گورنمنٹ اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ میں بھی، صرف اب نام اناؤنس ہونا ہے۔ ایسے موقع کے اوپر یہ لے کر آنا، اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر آپ کو بیڈ انٹینشن نظر آ رہی ہیں۔ پھر دوسرا نیب قانون کے حوالے سے، جیسے ہم نے پہلے کہا کہ جو پارٹیاں خود وکٹم رہی ہیں اور جو اس کی ترمیم کرتی رہی ہیں، جنہوں نے اپیل کی ہوئی ہے، اور 2-3 دن بعد جو ہے 2 دن بعد 30 تاریخ کو سپریم کورٹ کے اندر اس کی ہیئرنگ بھی ہونی ہے، وہ جماعتیں جو ہیں کہ اب جو انہوں نے خود ڈیوریشن کم کیا تھا، سزائیں زیادہ کی تھی آفیشلز کے خلاف، ابھی وہ پھر اس کو ریورس کر رہے ہیں۔ تو ایک طرف سپریم کورٹ میں انہوں نے اپیل کی ہوئی ہے کہ نہیں، جو ہم نے قانون بنایا تھا وہ ٹھیک تھا، ترمیم کی ٹھیک تھیں، اور PTI نے چیلنج کیا وہ غلط تھا۔ دوسری طرف خود ہی انہی ترامیم کو اب اپنی مرضی کے مطابق تبدیل کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت جو ہے کہ یہ کسی اور کی منشا اور مرضی ہے عمران خان کو جیل کے اندر زیادہ عرصہ رکھا جائے، اس لیے جو ہے کہ اب پیپلز پارٹی PMLN تو پہلے ہی دکھائی دے رہا تھا کہ صاف کے صاف اسٹیبلشمنٹ کی B ٹیم بنی ہوئی ہے،
اب اس کے پیپلز پارٹی کا جو ایک موقف ہوتا تھا کہ نہیں جناب ہم تو بڑے لبرل ڈیموکریٹ ہیں، ہم سیاسی مخالفین کے خلاف کچھ نہیں کرتے، تو یہ صدارتی حکم نامہ جو یوسف زکی گیلانی صاحب جاری کر رہے ہیں تو اس سے صاف دکھائی دے رہا ہے کہ پیپلز پارٹی بھی جو ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کا بی ٹیم کا کردار ادا کرتے ہوئے وہ کام کر رہی ہے جس کے نتیجے میں عمران خان کو، شاہ محمود کو، یا پنجاب کے اندر جو انتخابی نتائج ہیں دھاندلی کے حوالے سے، ان چیزوں کے اوپر جو ہے کہ اپنے سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے وہ سپورٹ کر رہے ہیں اس کوششوں کو۔ یہ جو ہے کہ بڑی چیزیں کھل کر واضح آئی ہیں۔ ابھی دیکھتے ہیں کہ اگلی تاریخ کیا ہوتی ہے، اور یہ جو صدارتی حکم نامہ جاری ہوا ہے اس کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے ان دونوں کو، اور پھر اس میں ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ فیصلہ بھی دے سکتی ہے کہ جناب ایسے موقع کے اوپر یہ اتنی ایمرجنسی کیا تھی کہ جو یہ چیزیں کی گئی ہیں، اور خود ہی ان کو چیلنج کیا ہے، خود ہی جو ہے کہ ان کو جو ہے کہ آپ دوبارہ سے انہی شکوں کو بحال کر رہے ہیں، تو اس میں تو آپ کی بیڈ انٹینشن، میلافائڈ انٹینشن نظر آتی ہے، ریدر دین کہ آپ کو یہ کہہ سکیں گے یہ ملک کی ضرورت تھی، ہنگامی صورتحال تھی، اس لیے صدارتی حکم نامہ جاری کیا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔